احترام علماء اہل سنت سامعین بس نقیب الہند حافظ القاری نسیم آصف صاحب قبلہ اور میرے برادر کبیر حضرت علامہ مولانا مفتی گلفام رضا صاحب قبلہ، یہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اس وقت 4G کے زمانے میں حضرت کی تقدیر 5G کی طرح چل رہی ہے، ماشاءاللہ تقدیر بھی اور تقریر بھی دونوں ماشاءاللہ 5G کی سپیڈ سے چل رہی ہیں، اور یہ میرے لیے بڑی خوش نصیبی ہے کہ مجھے حضرت کے ساتھ تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا، یہ میری خوش نصیبی ہے، حضرت کے سائے میں رہ کر میں نے تعلیم حاصل کی، یہ اللہ کا فضل و کرم ہے، اور آج دیکھیے ان کی موجودگی میں مجھے چند مصرے پڑھنے کا حکم ہوا ہے، حضرت کا خطاب ہونا ہے، میں بنا تمہیدی الفاظ کے ساتھ کلام اعلیٰ حضرت کے چند مصرے پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کر لیں، جی لگا کر محبت سے بولیں سبحان اللہ، ذرا پیچھے والے بول دیں سبحان اللہ، مطلب ملاحظہ فرمائیں کہ سر جھڑ کر تیری پیزاروں کے سبحان اللہ، ارے بھیا گاؤں والے کے لیے بول جائے سر جھڑ تلواروں کے تاج
यार।